बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरी बहनों भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह ताला इस कुरान पर मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी 24 घंटों की ज़िंदगी कुरान के मुताबिक कर दे। मेरी मुसलमान बहन भाइयों, मेरे गैर मुस्लिम बहन भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, अल्लाह ताला हमें कुरान की समझ और बूझ दे। अल्लाह ताला हमें कुरान को समझने की तौफीक अता फरमाए। मैंने ये 45 आयत तक मैंने 46 आयत तक मैंने पढ़ा था। अब मैं 47 आयत से शुरू कर रही हूँ कुरान की सूरत बकरा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें भी इसको पढ़ने की और इसको समझने की तौफीक अता फरमाए, और मेरे तमाम मुसलमान गैर मुसलमान बहन भाइयों को भी अल्लाह ताला इस कुरान को समझने की और पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। यहाँ अल्लाह ताला बनी इसराइल को ख़िताब करता है। बनी इसराइल उसमें यहूद भी है, नसरानी भी है, यानी ईसाई भी है। ये दोनों जो है तो ये बनी इसराइल, चूँकि याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब बनी इसराइल था तो इसी वजह से इनको बनी इसराइल कहते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये बहुत, यानी मैंने पहले भी इसकी व्लॉग में मैं कहा था कि ये अल्लाह ताला की बहुत पसंदीदा कौम थी, और इन पर अल्लाह ताला का बार बार एहसान हो रहा था। बार बार ये नाफरमानी करते थे और बार बार अल्लाह ताला इन पर एहसान करता था। क्योंकि ये बनी इसराइल पे अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा मेहरबानी की, और इनमें पैगंबर भी बहुत एक के बाद दीगरे आते रहे, बहुत आगे पीछे पैगंबर आते रहे। यानी एक तो ज़माने में एक पैगंबर आता था, मगर इस तरह इन पे यानी एक पाकिस्तान में, एक इंडिया में, एक अफ़गानिस्तान में, इस तरह पैगंबर आते थे एक के बाद दीगरे। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नियामतें, वो जो इनाम किया मैंने तुम पर, वो अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन, बेशक मैंने फ़जीलत दी तुमको तमाम आलमों में। मैंने आपको कहा ना कि ये अल्लाह ताला की बहुत न्याज़मीन और बहुत पसंदीदा कौम थी। इन पर बहुत ज़्यादा मेहरबानियाँ होती थी, इन पर बहुत ज़्यादा फ़ज़ल होता था। बार बार ये नाफरमानियाँ करते तो इनको माफ़ किया जाता था। यानी अल्लाह ताला कहता है कि मैंने फ़जीलत दी तुमको तमाम आलमों को, तमाम पैगम्बर, तमाम उम्मतों पे इसको फ़जीलत थी। मगर चूँकि ये इज़्ज़त ये संभाल नहीं सके तो इस वजह से ये मनसब उठाकर अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को दे दिया। तबलीग का मनसब, जो तबलीग करते थे, तबलीग करना इंसान का काम में नहीं, अनिल मुनकर यानी बुरे से मना करो, अच्छे नेक काम की दावत दो। तो आगे अल्लाह ताला फरमाता है वक्त, क्योंकि मैं शार्ट कर रही हूँ, आगे कुरान में इसकी तफसील आती जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा, डरो उस दिन से कि बदला नहीं देगा एक नफ्स दूसरे नफ्स को शैअन किसी चीज़ का, और ना कबूल होगी इनकी किसी की सिफारिश, और ना लिया जाएगा इनसे कुछ बदल, वला हुम यनसरून, और न इनकी मदद की जाएगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी बनी इसराइल को खिताब करता है, मगर चूँकि वो कहते हैं कि बहू तुझे कहती हूँ और बेटी तुम सुनो, तो इस ये कि उनके वाक़यात जो हैं तो हमें बता रहे हैं और हमें कह रहे हैं कि तुम ऐसा नहीं करना। अगर तुमने ऐसा किया तो इसी तरह तुम्हारे साथ भी ऐसा ही मैं करूँगा जैसा कि मैंने बनी इसराइल से किया, उनसे वो मनसब उठाकर तुम लोगों को दे दिया। तो डरो उस दिन से कि बदला, यानी क़यामत के दिन या कब्र या ज़नकदन। देखो क़यामत को कब आएगी ना, कब्र में कब जाएंगे। मगर यहाँ अगर हमें कोई बीमारी है, कोई तकलीफ़ है, कोई मुसीबत है, तो हमारा कोई वो तकलीफ़, जिस्मानी तकलीफ़ कोई नहीं ले सकता। माली तकलीफ़ ले लेंगे, माशी तकलीफ़ ले लेंगे, मगर जिस्मानी तकलीफ़ कोई औलाद नहीं ले सकती। अगर एक माँ बाप सख्त बीमारी में मुब्तला है तो औलाद अगर बहुत भी पैसा लगाएगी, खिदमत करेगी, वो भी अच्छी औलाद, हम जैसों की जो नालायक औलाद है ऐसी तो कोई ना होगी, मगर अच्छी औलाद वो खिदमत करेगी। मगर वो जो है
تکلیف ماں باپ کی وہ بیماری اور تکلیف جسمانی وہ نہیں لے سکتے. تو پھر زنکدن میں یعنی میرا زنکدن نے میرے گرد و نواح میرے 6 بچے بیٹھے ہیں مگر میں مجھ سے وہ زنکدن کی سختی نہیں اٹھا سکتے. لہٰذا مجھے چاہیے کہ میں اس سے پہلے اس کا بندوبست اپنے لیے خود کروں. تو ڈرو اس دن سے کہ بدلہ نہیں لے گا، یعنی قیامت کا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں زنکدن کی تکلیف جو گھر میں ہوتی ہے اس کا میں کہہ رہی ہوں. ایک نفس سے دوسرے نفس یعنی ماں باپ بیٹا بیٹی کوئی کسی سے تکلیف نہیں لے سکتا کسی کی چیز، اور نہ قبول ہوگی ان کی شفارت، اور نہ قبول ہوگی ان کی شفارت، یعنی کوئی شفارت بھی کرنے والا نہیں ہوگا. پہلے میری کوئی شفارت کرنے والا نہیں ہوگا تو پھر دوسرے کی کیا شفارت، اور نہ لیا جائے گا ان سے کچھ بدل. حالانکہ انسان خالی ہاتھ ہوگا، انسان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ ایک مثال دیتا ہے کہ تم سے کوئی بدل نہیں لیا جائے گا اور نہ تمہاری مدد کی جائے گی. میری بہنوں میرے بھائیوں، یعنی ایسا واقعہ ہے یعنی زنکدن یا قبر یا قیامت، یہاں کوئی بھی کسی کی مدد نہیں کرتا، کوئی کسی کی شفارت نہیں کرتا. لہٰذا اپنے سر پہ ہے تو اپنے سر پہ ہے تو انسان کو چاہیے کہ پھر اپنے لیے تیاری کرے اپنے لیے. یا ظاہر ہے کہ انسان کسی سفر پہ جاتا ہے، کہیں جاتا ہے یعنی کراچی یا پشاور، کراچی یا لاہور، تو کچھ کپڑے اپنے ساتھ رکھتا ہے، کچھ سامان اپنے ساتھ رکھتا ہے، کچھ کھانے پینے کا سامان رکھتا ہے. تو اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لیے وہ سامان مہیا کرے جو ہمیں قبر میں زنکدن میں ہمیں ضرورت اس کی ہوگی. تو وہاں کوئی بھی مدد، نہ کوئی کچھ بدل دے گا اور نہ کوئی مدد کرے گا. پھر یہاں آگے پھر بنی اسرائیل کی نافرمانی انشاءاللہ شروع ہوتی ہیں. آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. یاد کرو اس وقت کہ میں نے نجات دی تم کو آل فرعون سے، وہ پہنچاتے تھے تم کو برا عذاب اور ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ چھوڑتے تھے تمہاری بیٹیوں کو، تمہاری عورتوں کو، اور اس کام میں آزمائش دی میرے رب بڑے کی. یعنی بنی اسرائیل کو کہتا ہے کہ دیکھو اب تم میری نیازمین قوم تھی، تمہیں فضیلت دی، تمہیں عزت دی زمانے میں، تمہیں بہت زیادہ میں نے مہربانیاں تم پر کی، مگر تم کو جب فرعون تم پہ مقرر ہوا تو نجات دی تم کو میں نے آل فرعون سے. کہ فرعون نے، یہ آگے بھی انشاءاللہ آئے گا یہ واقعہ، فرعون نے حکم کیا تھا کہ اس کو نجومی نے کہا تھا کہ ایسا بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تمہاری بادشاہی ختم کرے گا. تو فرعون نے کہا تھا کہ 1 سال کے جو لڑکے ہیں تو وہ قتل کرو، دوسرے سال کے لڑکوں کو چھوڑو، لڑکیوں کو بالکل چھوڑو، لڑکوں کو قتل کرو. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے تم کو نجات کی آل فرعون سے، تو تمہیں برا عذاب، یعنی ظاہر ایک بچہ پیدا ہوا کسی کے گھر میں، پہلا بچہ ہوگا یا دوسرا ہوگا یا کب بہت عرصے بعد پیدا ہوگا، مگر وہ ذبح کر دیتے تھے اس کو اور زندہ رکھتے تھے عورتوں کو کہ ان پہ عیاشی کرے، اس میں اپنی غلام بنائے اور ان خادمے بنائے اور ان سے اپنا کام لیں اور ان کو ان سے جو بھی مزدوری اور جو بھی بے حیائی ہوتی تھی ان سے کرواتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اس کام میں آزمائش تھی تمہارے رب بڑے کی، اس میں تمہارے رب بڑے کی آزمائش تھی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ. جس وقت ہم نے پار لگا لیا تم کو دریاب سے اور نجات دی تم کو وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. اور غرق کیا میں نے آل فرعون کو اور تم دیکھ رہے تھے. یعنی تم کو میں نے پھر بھی، یعنی تم کو جب موسیٰ علیہ، یہ واقعہ پیچھے آئے گا انشاءاللہ، میں تفصیل سے پھر کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بنی اسرائیل جو بھی اس کے پیروکار تھے ان کو لے کر وہ دریا نیل سے گزر گیا، یعنی گزر کیا دوسرے کنارے پر چلا گیا. اور پھر فرعون آیا تو فرعون نے کہا کہ یہ میری وجہ سے دریا جو ہے تو یہ رک گیا ہے اور جگہ جگہ راستے بن گئے تھے. تو فرعون بھی اسی راستے پہ وہ دریا میں آ گیا. پھر ایک وہی بندہ جو بھی اللہ تعالیٰ کا نافرمان تھا، موسیٰ علیہ السلام کا نافرمان تھا، دریا میں آ گئے، پھر دریا نے اس کو غرق کر دیا. اور وہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. اور تم
اس پار تم دیکھ رہے کہ تھے کہ تمہارے سامنے وہ غرق ہوئے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہ فرعون اور بنی اسرائیل کا واقعہ یہ انشاءاللہ چلے گا، میں انشاءاللہ اس میں بھی تشریح کروں گی۔ اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے، سب بہن بھائیوں کو، ہمارے مسلمان غیر مسلمان سب بہن بھائیوں کو اللہ تعالیٰ قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب